اپنی محبت کا ثبوت دے خواجہ سے ارے بھائی بھائی
نہیں بلکہ ان کے تبسل سے دربار غریب نواز میں بیٹھے ہوئے سبحان اللہ کہہ دو حق بھائی اب تو مجھے دو طاقه ہے اور پاؤں میں
وہ خواجہ سے نہ تو دولت مانتا ہے نہ بادشاہت مانتا ہے کچھ نہیں مانتا تو کیا مانتا ہے ملاحظہ فرمائیے گا ہاں بھائی أبو سكي يا نمت تدرب